اقوام متحدہ میں جو تقریر کرنی ہے شاہد خاقان عباسی نے، وہ تقریر اسی طرح سے کی جائے جس طرح شاہد خاقان عباسی نے لکھی ہے، یا اس طرح اس میں تبدیلیاں کر دی جائیں جو کہ خواجہ آصف چاہتے ہیں، یا جو میاں نواز شریف صاحب کے ذہن میں، میاں نواز شریف صاحب کے ذہن میں جو ہے وہ یہ ہے کہ جمہوریت ہٹا دیا گیا، یہ تقریر یونائٹڈ نیشنز کے فورم پہ ہوگی جی. جبکہ جو تقریر شاہد خاقان عباسی نے لکھی ہے وہ تقریر پاکستان کے بیانیے کو وہاں پر بڑے مضبوط انداز میں پیش کرتی ہے، اور بہت اچھی تقریر. اگر وہ تقریر جو شاہد خاقان عباسی نے لکھی ہے، وہ تقریر میاں نواز شریف نہیں کر سکے ماضی میں، وہ کرنے میں ناکام رہے جی. وہ تقریر شاہد خاقان عباسی نے اپنی جیب میں رکھی ہوئی ہے، وہ بڑی زبردست تقریر ہے. اب شاہد خاقان عباسی وہی تقریر کرتے ہیں یا وہ اس میں آگے پیچھے کر دیتے ہیں جو کہ خواجہ آصف صاحب یا میاں صاحب کا اصرار ہے کہ اس میں یہ جملے ڈال دو، یہ جمہوریت فلانا فیصلہ، یہ نہیں انڈیا کے بارے میں کوئی بات نہیں، افغانستان کے بارے میں اور پاکستان، تو پاکستان کو ایک مطلب ہے کہ وہ جو ان کا بیانیہ چل رہا ہے.